ٹیٹرس اسکول سبزادار کیمپس میں کولگیٹ کے تعاون سے میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. کیمپ میں ماہر ڈاکٹروں نے بچوں کے دانتوں کا معائنہ کیا اور انہیں برش کرنے کے طریقے سے آگاہ کیا. والدین نے کہا ٹرسٹ اسکول گزشتہ کئی سالوں سے بچوں کی تعلیم کے ساتھ ان کی صحت کا بھی خیال رکھتا ہے. تفصیلات کامران علی کی اس رپورٹ میں. نیٹرا اسکول سبزازار کیمپس میں کولگیٹ کے تعاون سے میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. کیمپ میں ماہر ڈاکٹروں نے بچوں کے دانتوں کا معائنہ کیا اور انہیں برش کرنے کے طریقہ سے آگاہ کیا. والدین نے کہا ٹرسٹ اسکول گزشتہ کئی سالوں سے بچوں کی تعلیم کے ساتھ ان کی صحت کا بھی خیال رکھتا ہے. بچوں کو چاکلیٹ اور کینڈیز کھانے سے منع کرنا مشکل کام ہے, جبکہ ان کے دانتوں کی حفاظت کے لیے اس طرح کے کیمپ کا انعقاد اہم اقدام ہے. کیمپ میں بچوں کے ساتھ ان کے والدین نے بھی اپنے دانتوں کا چیک اپ کروایا اور اس کے بعد کولگیٹ کی جانب سے انہیں مفت پیسٹ اور برش فراہم کیا گیا. انچارج کیمپس میڈم مدیحہ نے کہا ہم میڈم ساحرہ طاہر کا شکریہ ادا کرتے ہیں جن کی بدولت تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ بچوں کی صحت پر بھی خصوصی توجہ دی جا رہی ہے. انہوں نے کولگیٹ کا بھی شکریہ ادا کیا. بچے پیرنٹس کے کنٹرول میں ایز فار ایز کینڈیز اور بسکٹس اور چاکلیٹس جو چیزیں کنسرن ہیں پیرنٹس اتنا زیادہ کنٹرول نہیں کر سکتے, تو اس کے لیے ایک سیکنڈ آپشن یہی ہے کہ بچوں کو آپ برشنگ ٹیکنیک اور اچھا ٹوتھ پیسٹ اور ان چیزوں سے فیمیلیئر کروا دیں. تو پیرنٹس گھر میں جتنی مرضی ایفرٹس کر لیں, اسکول کی طرف سے ایک بہت پازیٹیو پوائنٹ ہے کہ بچوں کو ایج وائز ان چیزوں سے انٹروڈیوس کروانا اور فریکوینٹلی ان کے چیک اپس کروانا اور اس چیز کا خیال رکھنا, پھر ان کے پاس ریکارڈ مینٹین ہوتا ہے کہ کس بچے کے کیا ڈینٹل ایشوز. آئی تھنک کولگیٹ کے اس ایکٹیویٹی سے اٹس اے ویری گڈ انیشیٹو اور یہ بچوں کو بہت زیادہ اویئرنیس مل رہی ہے, ان کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے, ان کو جو فری ٹوتھ پیسٹ اور یہ ٹوتھ برش وغیرہ دیے جا رہے ہیں ان کے لیے مطلب بہت زیادہ اچھا ہے. اور کولگیٹ کی طرف سے بہت اچھا انیشیٹو ہے جو کہ بچوں کو ایک اویئرنیس اور پیرنٹس کے لیے اویئرنیس کا پروگرام جو کولگیٹ ہر سال اپنا آرگنائز کرتے ہیں, اس میں یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ بچوں کو تھوڑا سا گائیڈ کرتے ہیں ان کے اورل ہیلتھ کے بارے میں اور ان کو پھر ایڈوائز کرتے ہیں کہ انہوں نے میٹھا کھانے کے بعد, اگر وہ میٹھا کھاتے بھی ہیں بچے ہیں آپ, ظاہر سی بات ہے انہیں نہیں روک سکتے, تو اس کے بعد ہم لوگ ان کو یہ ریکمینڈ کرتے ہیں صحت پہ بھی توجہ دیتے ہیں. تو اسی مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے آج اس ایکٹیویٹی کا کو کولگیٹ کی کولیبریشن سے یہ ایکٹیویٹی ٹرسٹ اسکول سبزار میں اس کا انعقاد کیا گیا ہے اور یہاں ایک بچوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے جو کہ اپنا معائنہ کروا رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے ہیلتھ کے بارے میں ویژن دیا جا رہا ہے.